بسم الله الرحمن الرحيم جب سورج نکلے تو یہ پڑھیے الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلقنا بذنوبنا مسلم سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے آج کے دن ہمیں معاف رکھا اور گناہوں کے سبب ہمیں ہلاک نہ فرمایا جب شام ہو تو یہ پڑھیے امسینا وامس الملک للہ رب العالمین اللهم إني أسألك خير هذه الليلة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وحداها وأعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها ابو داود ہم اور سارا ملک اللہ ہی کے لیے جو رب العالمین ہے شام کے وقت میں داخل ہوئے اے اللہ میں تجھ سے اس رات کی بہتری یعنی اس رات کی فتح اور مدد اور اس رات کے نور اور برکت اور ہدایت کا سوال کرتا ہوں اور پناہ چاہتا ہوں تجھ سے ان چیزوں کے شر سے جو اس رات میں ہیں اور جو اس کے بعد ہوں گی یا یہ دعا پڑھیے اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور ترمذی اے اللہ ہم تیری قدرت سے شام کے وقت میں داخل ہوئے اور تیری قدرت سے صبح کے وقت میں داخل ہوئے اور تیری قدرت سے جیتے اور مرتے ہیں اور مرے پیچھے جی اٹھ کر تیری ہی طرف جانا ہے جب مغرب کی اذان ہو تو یہ دعا پڑھے اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك فاغفر لي مشکات اے اللہ یہ تیری رات کے آنے اور تیرے دن کے جانے کا وقت ہے اور تیرے پکارنے والوں کی آوازیں ہیں سو تو بخش دے